कुछ परीज़ादों से ये हिजर कैसे झेला है। ड्रामा परिज़ाद के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि परिज़ाद जो है वो एनी से मोहब्बत करने लग गया, क्योंकि एनी ने अपनी मीठी मीठी बातों से परिज़ाद को अपना गर्विदा बना लिया। और एनी को परिज़ाद को देखे बगैर ही बहुत ज़्यादा लगाव और चाव है। वो परिज़ाद की शायरी से बहुत मुतासिर हुई है और परिज़ाद को एक खूबसूरत इंसान समझकर उससे मोहब्बत करने लग गई है। जब परिज़ाद को पता चलता है कि एनी तो एक नाबीना है और वो उनसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो परिज़ाद जो है अपनी बातों पे बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है। और वो परिज़ाद जो है वो एनी से जो है अपनी मादरत भी करता है और उससे माफ़ी मांगता है कि जो कुछ उसने माजी में किया है उससे वो गलती में हुआ था, अनजाने में हुआ था। उसके बाद वो दोनों आपस में मामूल पे आ जाते हैं और आपस में बहुत ज़्यादा गपशप करते हैं, मिल बैठते हैं और उनके दरमियान जो उनका ताल्लुक़ है मोहब्बत वाला, वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ान चल रहा है। उसके बाद परिज़ाद जो है वो एनी के आर्ट गैलरी में जाता है। वहाँ पे एनी को कहता है कि अगर तुम मेरा मुजस्समा बनाओगे तो लोग बहुत ही हंसेंगे, क्योंकि मैं तो एक बदसूरत इंसान हूँ। एनी कहती है कि मैं नहीं मान सकती कि इतने खूबसूरत बातें करने वाला शख्स, इतनी खूबसूरत पोएट्री करने वाला शख्स बदसूरत नहीं हो सकता। उसके बाद जो एनी है वो परिज़ाद का मुजस्समा बनाएगी। एनी एक गरीब ख़ानदान की लड़की है, लेकिन उसका एक कज़न है अदनान जो डॉक्टर है और वो एनी से जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। बचपन में एनी भी उसे बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, लेकिन अब एनी परिज़ाद को चाहने लगी है। परिज़ाद जो है कुछ अरसे के बाद उनके घर जाएगा एनी को प्रपोज़ करने के लिए, लेकिन परिज़ाद देखेगा कि अदनान भी उसके साथ है, तो परिज़ाद को बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। परिज़ाद छलनी दिल के साथ वापस आ जाता है। उसके बाद जो है एनी वो परिज़ाद को बताती है कि ये मेरा कज़न है और ये मुझे आँखों के इलाज के लिए बाहर के मुल्क ले जाना चाहता है। लेकिन एनी कहती है कि हम गरीब लोग हैं, हमारे पास पैसा नहीं है। तो परिज़ाद जो है बाद में अपने किसी डॉक्टर से रब्ता करता है और अपनी सर्जरी का कहता है। डॉक्टर कहता है कि आपकी सर्जरी हो जाएगी। वो परिज़ाद जो है अपनी सर्जरी करवाता है और फिर जो है एनी की भी आँखों का इलाज करवाता है। दूसरी तरफ जो नाहिद है वो परिज़ाद से अपनी मोहब्बत का इज़हार करना चाहती है, लेकिन परिज़ाद की आखिरी मोहब्बत जो है वो अब एनी है हुई। अब होगा ये कि परिज़ाद और डॉक्टर जो एनी का कज़न है वो आपस में रकीब होंगे। अब जब एनी की आंखें ठीक होंगी, वो देखेगी तो देखते हैं कि वो किसके पास जाती है, आया कि अपने कज़न के पास जाती है या वो परिज़ाद के पास जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए। अल्लाह हाफ़िज़। कुछ परीज़ादों से ये हिजर कैसे झेला है। ड्रामा परिज़ाद के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि परिज़ाद जो है वो एनी से मोहब्बत करने लग गया, क्योंकि एनी ने अपनी मीठी मीठी बातों से परिज़ाद को अपना गर्विदा बना लिया। और एनी को परिज़ाद को देखे बगैर ही बहुत ज़्यादा लगाव और चाव है। वो परिज़ाद की शायरी से बहुत मुतासिर हुई है और परिज़ाद को एक खूबसूरत इंसान समझकर उससे मोहब्बत करने लग गई है। जब परिज़ाद को पता चलता है कि एनी तो एक नाबीना है और वो उनसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो परिज़ाद जो है अपनी बातों पे बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है और वो परिज़ाद जो है वो एनी से जो है अपनी मादरत भी करता है और उससे माफ़ी मांगता है कि जो कुछ उसने माजी में किया है उससे वो गलती में हुआ था, अनजाने में हुआ था। उसके बाद वो दोनों आपस में मामूल पे आ जाते हैं और आपस में बहुत ज़्यादा गपशप करते हैं, मिल बैठते हैं और उनके दरमियान जो उनका ताल्लुक़ है मोहब्बत वाला, वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ान चल रहा है। उसके बाद परिज़ाद जो है वो एनी के आर्ट गैलरी में जाता है। वहाँ पे एनी को कहता है कि अगर तुम मेरा मुजस्समा बनाओगे तो लोग बहुत ही हंसेंगे, क्योंकि मैं तो एक बदसूरत इंसान हूँ। एनी कहती है कि मैं नहीं मान सकती कि इतने खूबसूरत बातें करने वाला शख्स, इतनी खूबसूरत पोएट्री करने वाला शख्स बदसूरत नहीं हो सकता। उसके बाद जो एनी है वो परिज़ाद का मुजस्समा बनाएगी।
اینی ایک غریب خاندان کی لڑکی ہے، لیکن اس کا ایک کزن ہے عدنان جو ڈاکٹر ہے، اور وہ اینی سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ بچپن میں اینی بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن اب اینی پریزاد کو چاہنے لگی ہے۔ پریزاد جو ہے کچھ عرصے کے بعد ان کے گھر جائے گا اینی کو پرپوز کرنے کے لیے، لیکن پریزاد دیکھے گا کہ عدنان بھی اس کے ساتھ ہے تو پریزاد کو بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ پریزاد چھلنی دل کے ساتھ واپس آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اینی وہ پریزاد کو بتاتی ہے کہ یہ میرا کزن ہے اور یہ مجھے آنکھوں کے علاج کے لیے باہر کے ملک لے جانا چاہتا ہے، لیکن اینی کہتی ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو پریزاد جو ہے بعد میں اپنے کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتا ہے اور اپنی سرجری کا کہتا ہے۔ ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کی سرجری ہو جائے گی۔ وہ پریزاد جو ہے اپنی سرجری کرواتا ہے اور پھر جو ہے اینی کی بھی آنکھوں کا علاج کرواتا ہے۔ دوسری طرف جو ناہید ہے وہ پریزاد سے اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتی ہے، لیکن پریزاد کی آخری محبت جو ہے وہ اب اینی ہے ہوئی۔ اب ہوگا یہ کہ پریزاد اور ڈاکٹر جو اینی کا کزن ہے وہ آپس میں رقیب ہوں گے۔ اب جب اینی کی آنکھیں ٹھیک ہوں گی وہ دیکھے گی تو دیکھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس جاتی ہے، آیا کہ اپنے کزن کے پاس جاتی ہے یا وہ پریزاد کے پاس جاتی ہے۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے ایسی مزید ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔ پوچھ پریزادوں سے یہ ہجر کیسے جھیلا ہے۔ ڈرامہ پریزاد کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے محبت کرنے لگ گیا، کیونکہ اینی نے اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے پریزاد کو اپنا گرویدہ بنا لیا، اور اینی کو پریزاد کو دیکھے بغیر ہی بہت زیادہ لگاؤ اور چاؤ ہے۔ وہ پریزاد کی شاعری سے بہت متاثر ہوئی ہے اور پریزاد کو ایک خوبصورت انسان سمجھ کر اس سے محبت کرنے لگ گئی ہے۔ جب پریزاد کو پتہ چلتا ہے کہ اینی تو ایک نابینا ہے اور وہ ان سے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، تو پریزاد جو ہے اپنی باتوں پہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے، اور وہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے جو اپنی معذرت بھی کرتا ہے اور اس سے معافی مانگتا ہے کہ جو کچھ اس نے ماضی میں کیا ہے اس سے وہ غلطی میں ہوا تھا، انجانے میں ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپس میں معمول پہ آ جاتے ہیں اور آپس میں بہت زیادہ گپ شپ کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اور ان کے درمیان جو ان کا تعلق ہے محبت والا وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھان چل رہا ہے۔ اس کے بعد پریزاد جو ہے وہ اینی کے آرٹ گیلری میں جاتا ہے، وہاں پہ اینی کو کہتا ہے کہ اگر تم میرا مجسمہ بناؤ گے تو لوگ بہت ہی ہنسیں گے، کیونکہ میں تو ایک بدصورت انسان ہوں۔ اینی کہتی ہے کہ میں نہیں مان سکتی کہ اتنے خوبصورت باتیں کرنے والا شخص، اتنی خوبصورت پوئٹری کرنے والا شخص بدصورت نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد جو اینی ہے وہ پریزاد کا مجسمہ بنائے گی۔ اینی ایک غریب خاندان کی لڑکی ہے، لیکن اس کا ایک کزن ہے عدنان جو ڈاکٹر ہے، اور وہ اینی سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ بچپن میں اینی بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن اب اینی پریزاد کو چاہنے لگی ہے۔ پریزاد جو ہے کچھ عرصے کے بعد ان کے گھر جائے گا اینی کو پرپوز کرنے کے لیے، لیکن پریزاد دیکھے گا کہ عدنان بھی اس کے ساتھ ہے تو پریزاد کو بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ پریزاد چھلنی دل کے ساتھ واپس آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اینی وہ پریزاد کو بتاتی ہے کہ یہ میرا کزن ہے اور یہ مجھے آنکھوں کے علاج کے لیے باہر کے ملک لے جانا چاہتا ہے، لیکن اینی کہتی ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو پریزاد جو ہے بعد میں اپنے کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتا ہے اور اپنی سرجری کا کہتا ہے۔ ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کی سرجری ہو جائے گی۔ وہ پریزاد جو ہے اپنی سرجری کرواتا ہے اور پھر جو ہے اینی کی بھی آنکھوں کا علاج کرواتا ہے۔ دوسری طرف جو ناہید ہے وہ پریزاد سے اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتی ہے، لیکن پریزاد کی آخری محبت جو ہے وہ اب اینی ہے ہوئی۔ اب ہوگا یہ کہ پریزاد اور ڈاکٹر جو اینی کا کزن ہے وہ آپس میں رقیب ہوں گے۔ اب جب اینی کی آنکھیں ٹھیک ہوں گی وہ دیکھے گی تو دیکھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس جاتی ہے، آیا کہ اپنے کزن کے پاس جاتی ہے یا وہ پریزاد کے پاس جاتی ہے۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے ایسی مزید ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔ پوچھ پریزادوں سے یہ ہجر کیسے جھیلا ہے۔ ڈرامہ پریزاد کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے
کہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے محبت کرنے لگ گیا، کیونکہ اینی نے اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے پریزاد کو اپنا گرویدہ بنا لیا، اور اینی کو پریزاد کو دیکھے بغیر ہی بہت زیادہ لگاؤ اور چاؤ ہے۔ وہ پریزاد کی شاعری سے بہت متاثر ہوئی ہے اور پریزاد کو ایک خوبصورت انسان سمجھ کر اس سے محبت کرنے لگ گئی ہے۔ جب پریزاد کو پتہ چلتا ہے کہ اینی تو ایک نابینا ہے اور وہ ان سے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، تو پریزاد جو ہے اپنی باتوں پہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے، اور وہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے جو ہے اپنی معذرت بھی کرتا ہے اور اس سے معافی مانگتا ہے کہ جو کچھ اس نے ماضی میں کیا ہے اس سے وہ غلطی میں ہوا تھا، انجانے میں ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپس میں معمول پہ آ جاتے ہیں اور آپس میں بہت زیادہ گپ شپ کرتے ہیں، مل بیٹھتے ہیں، اور ان کے درمیان جو ان کا تعلق ہے محبت والا، وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھان چل رہا ہے۔ اس کے بعد پریزاد جو ہے وہ اینی کے آرٹ گیلری میں جاتا ہے، وہاں پہ اینی کو کہتا ہے کہ اگر تم میرا مجسمہ بناؤ گے تو لوگ بہت ہی ہنسیں گے، کیونکہ میں تو ایک بدصورت انسان ہوں۔ اینی کہتی ہے کہ میں نہیں مان سکتی کہ اتنے خوبصورت باتیں کرنے والا شخص، اتنی خوبصورت پوئٹری کرنے والا شخص بدصورت نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد جو اینی ہے وہ پریزاد کا مجسمہ بنائے گی۔ اینی ایک غریب خاندان کی لڑکی ہے، لیکن اس کا ایک کزن ہے عدنان جو ڈاکٹر ہے، اور وہ اینی سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ بچپن میں اینی بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن اب اینی پریزاد کو چاہنے لگی ہے۔ پریزاد جو ہے کچھ عرصے کے بعد ان کے گھر جائے گا اینی کو پرپوز کرنے کے لیے، لیکن پریزاد دیکھے گا کہ عدنان بھی اس کے ساتھ ہے، تو پریزاد کو بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ پریزاد چھلنی دل کے ساتھ واپس آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اینی وہ پریزاد کو بتاتی ہے کہ یہ میرا کزن ہے اور یہ مجھے آنکھوں کے علاج کے لیے باہر کے ملک لے جانا چاہتا ہے، لیکن اینی کہتی ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو پریزاد جو ہے بعد میں اپنے کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتا ہے اور اپنی سرجری کا کہتا ہے، ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کی سرجری ہو جائے گی۔ وہ پریزاد جو ہے اپنی سرجری کرواتا ہے اور پھر جو ہے اینی کی بھی آنکھوں کا علاج کرواتا ہے۔ دوسری طرف جو ناہید ہے وہ پریزاد سے اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتی ہے، لیکن پریزاد کی آخری محبت جو ہے وہ اب اینی ہے ہوئی۔ اب ہوگا یہ کہ پریزاد اور ڈاکٹر جو اینی کا کزن ہے وہ آپس میں رقیب ہوں گے۔ اب جب اینی کی آنکھیں ٹھیک ہوں گی وہ دیکھے گی تو دیکھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس جاتی ہے، آیا کہ اپنے کزن کے پاس جاتی ہے یا وہ پریزاد کے پاس جاتی ہے۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے ایسی مزید ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔ پوچھ پریزادوں سے یہ ہجر کیسے جھیلا ہے۔ ڈرامہ پریزاد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے محبت کرنے لگ گیا، کیونکہ اینی نے اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے پریزاد کو اپنا گرویدہ بنا لیا، اور اینی کو پریزاد کو دیکھے بغیر ہی بہت زیادہ لگاؤ اور چاؤ ہے۔ وہ پریزاد کی شاعری سے بہت متاثر ہوئی ہے اور پریزاد کو ایک خوبصورت انسان سمجھ کر اس سے محبت کرنے لگ گئی ہے۔ جب پریزاد کو پتہ چلتا ہے کہ اینی تو ایک نابینا ہے اور وہ ان سے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، تو پریزاد جو ہے اپنی باتوں پہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے، اور وہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے جو ہے اپنی معذرت بھی کرتا ہے اور اس سے معافی مانگتا ہے کہ جو کچھ اس نے ماضی میں کیا ہے اس سے وہ غلطی میں ہوا تھا، انجانے میں ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپس میں معمول پہ آ جاتے ہیں اور آپس میں بہت زیادہ گپ شپ کرتے ہیں، مل بیٹھتے ہیں، اور ان کے درمیان جو ان کا تعلق ہے محبت والا، وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھان چل رہا ہے۔ اس کے بعد پریزاد جو ہے وہ اینی کے آرٹ گیلری میں جاتا ہے، وہاں پہ اینی کو کہتا ہے کہ اگر تم میرا مجسمہ بناؤ گے تو لوگ بہت ہی ہنسیں گے، کیونکہ میں تو ایک بدصورت انسان ہوں۔ اینی کہتی ہے کہ میں نہیں مان سکتی کہ اتنے خوبصورت باتیں کرنے والا شخص، اتنی خوبصورت پوئٹری کرنے والا شخص بدصورت نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد جو اینی ہے وہ پریزاد کا مجسمہ بنائے گی۔ اینی ایک غریب خاندان کی لڑکی ہے، لیکن اس کا ایک کزن ہے عدنان جو ڈاکٹر ہے، اور وہ اینی سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ بچپن میں اینی بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن اب اینی پریزاد کو چاہنے لگی ہے۔
परिजात जो है कुछ अरसे के बाद उनके घर जाएगा एनी को प्रपोज करने के लिए, लेकिन परिजात देखेगा कि अदनान भी उसके साथ है, तो परिजात को बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। परिजात छलनी दिल के साथ वापस आ जाता है। उसके बाद जो है एनी वो परिजात को बताती है कि ये मेरा कज़न है और ये मुझे आंखों के इलाज के लिए बाहर के मुल्क ले जाना चाहता है। लेकिन एनी कहती है कि हम गरीब लोग हैं, हमारे पास पैसा नहीं है। तो परिजात जो है बाद में अपने किसी डॉक्टर से रब्ता करता है और अपनी सर्जरी का कहता है। डॉक्टर कहता है कि आपकी सर्जरी हो जाएगी। वो परिजात जो है अपनी सर्जरी करवाता है और फिर जो है एनी की भी आंखों का इलाज करवाता है। दूसरी तरफ जो नहीद है वो परिजात से अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती है, लेकिन परिजात की आखिरी मोहब्बत जो है वो अब एनी है हुई। अब होगा ये कि परिजात और डॉक्टर जो एनी का कज़न है वो आपस में रकीब होंगे। अब जब एनी की आंखें ठीक होंगी वो देखेगी तो देखते हैं कि वो किसके पास जाती है, आया कि अपने कज़न के पास जाती है या वो परिजात के पास जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए। अल्लाह हाफिज़। पूछ परिजादों से ये हिजर कैसे झेला है। ड्रामा परिजात के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि परिजात जो है वो एनी से मोहब्बत करने लग गया, क्योंकि एनी ने अपनी मीठी मीठी बातों से परिजात को अपना गर्विदा बना लिया और एनी को परिजात को देखे बगैर ही बहुत ज़्यादा लगाव और चाव है। वो परिजात की शायरी से बहुत मुतासिर हुई है और परिजात को एक खूबसूरत इंसान समझकर उससे मोहब्बत करने लग गई है। जब परिजात को पता चलता है कि एनी तो एक नाबीना है और वो उनसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो परिजात जो है अपनी बातों पे बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है और वो परिजात जो है वो एनी से जो है अपनी मादरत भी करता है और उससे माफ़ी मांगता है कि जो कुछ उसने माजी में किया है उससे वो गलती में हुआ था, अनजाने में हुआ था। उसके बाद वो दोनों आपस में मामूल पे आ जाते हैं और आपस में बहुत ज़्यादा गपशप करते हैं, मिल बैठते हैं और उनके दरमियान जो उनका ताल्लुक़ है मोहब्बत वाला वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ान चल रहा है। उसके बाद परिजात जो है वो एनी के आर्ट गैलरी में जाता है। वहाँ पे एनी को कहता है कि अगर तुम मेरा मुजस्समा बनाओगे तो लोग बहुत ही हंसेंगे, क्योंकि मैं तो एक बदसूरत इंसान हूँ। एनी कहती है कि मैं नहीं मान सकती कि इतने खूबसूरत बातें करने वाला शख्स, इतनी खूबसूरत पोएट्री करने वाला शख्स बदसूरत नहीं हो सकता। उसके बाद जो एनी है वो परिजात का मुजस्समा बनाएगी। एनी एक गरीब ख़ानदान की लड़की है, लेकिन उसका एक कज़न है अदनान जो डॉक्टर है और वो एनी से जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। बचपन में एनी भी उसे बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, लेकिन अब एनी परिजात को चाहने लगी है। परिजात जो है कुछ अरसे के बाद उनके घर जाएगा एनी को प्रपोज करने के लिए, लेकिन परिजात देखेगा कि अदनान भी उसके साथ है, तो परिजात को बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। परिजात छलनी दिल के साथ वापस आ जाता है। उसके बाद जो है एनी वो परिजात को बताती है कि ये मेरा कज़न है और ये मुझे आंखों के इलाज के लिए बाहर के मुल्क ले जाना चाहता है। लेकिन एनी कहती है कि हम गरीब लोग हैं, हमारे पास पैसा नहीं है। तो परिजात जो है बाद में अपने किसी डॉक्टर से रब्ता करता है और अपनी सर्जरी का कहता है। डॉक्टर कहता है कि आपकी सर्जरी हो जाएगी। वो परिजात जो है अपनी सर्जरी करवाता है और फिर जो है एनी की भी आंखों का इलाज करवाता है। दूसरी तरफ जो नहीद है वो परिजात से अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती है, लेकिन परिजात की आखिरी मोहब्बत जो है वो अब एनी है हुई। अब होगा ये कि परिजात और डॉक्टर जो एनी का कज़न है वो आपस में रकीब होंगे। अब जब एनी की आंखें ठीक होंगी वो देखेगी तो देखते हैं कि वो किसके पास जाती है, आया कि अपने कज़न के पास जाती है या वो परिजात के पास जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए। अल्लाह हाफिज़। पूछ परिजादों से ये हिजर कैसे झेला है। ड्रामा परिजात के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि परिजात जो है वो एनी से मोहब्बत करने लग गया, क्योंकि एनी ने अपनी मीठी मीठी बातों से परिजात को अपना गर्विदा बना लिया
और एनी को परिजात को देखे बगैर ही बहुत ज़्यादा लगाव और चाव है। वो परिजात की शायरी से बहुत मुतासिर हुई है और परिजात को एक खूबसूरत इंसान समझकर उससे मोहब्बत करने लग गई है। जब परिजात को पता चलता है कि एनी तो एक नाबीना है और वो उनसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो परिजात जो है अपनी बातों पे बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है और वो परिजात जो है वो एनी से जो है अपनी मादरत भी करता है और उससे माफ़ी मांगता है कि जो कुछ उसने माजी में किया है उससे वो गलती में हुआ था, अनजाने में हुआ था। उसके बाद वो दोनों आपस में मामूल पे आ जाते हैं और आपस में बहुत ज़्यादा गपशप करते हैं, मिल बैठते हैं और उनके दरमियान जो उनका ताल्लुक़ है मोहब्बत वाला, वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ान चल रहा है। उसके बाद परिजात जो है वो एनी के आर्ट गैलरी में जाता है। वहाँ पे एनी को कहता है कि अगर तुम मेरा मुजस्समा बनाओगे तो लोग बहुत ही हंसेंगे, क्योंकि मैं तो एक बदसूरत इंसान हूँ। एनी कहती है कि मैं नहीं मान सकती कि इतने खूबसूरत बातें करने वाला शख्स, इतनी खूबसूरत पोएट्री करने वाला शख्स बदसूरत नहीं हो सकता। उसके बाद जो एनी है वो परिजात का मुजस्समा बनाएगी। एनी एक गरीब ख़ानदान की लड़की है, लेकिन उसका एक कज़न है अदनान जो डॉक्टर है और वो एनी से जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। बचपन में एनी भी उसे बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, लेकिन अब एनी परिजात को चाहने लगी है। परिजात जो है कुछ अरसे के बाद उनके घर जाएगा एनी को प्रपोज़ करने के लिए, लेकिन परिजात देखेगा कि अदनान भी उसके साथ है, तो परिजात को बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। परिजात छलनी दिल के साथ वापस आ जाता है। उसके बाद जो है एनी वो परिजात को बताती है कि ये मेरा कज़न है और ये मुझे आँखों के इलाज के लिए बाहर के मुल्क ले जाना चाहता है। लेकिन एनी कहती है कि हम गरीब लोग हैं, हमारे पास पैसा नहीं है। तो परिजात जो है बाद में अपने किसी डॉक्टर से रब्ता करता है और अपनी सर्जरी का कहता है। डॉक्टर कहता है कि आपकी सर्जरी हो जाएगी। वो परिजात जो है अपनी सर्जरी करवाता है और फिर जो है एनी की भी आँखों का इलाज करवाता है। दूसरी तरफ जो नाहिद है वो परिजात से अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती है, लेकिन परिजात की आखिरी मोहब्बत जो है वो अब एनी है हुई। अब होगा ये कि परिजात और डॉक्टर जो एनी का कज़न है वो आपस में रकीब होंगे। अब जब एनी की आंखें ठीक होंगी, वो देखेगी तो देखते हैं कि वो किसके पास जाती है, आया कि अपने कज़न के पास जाती है या वो परिजात के पास जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए। अल्लाह हाफिज़। पूछ परिजादों से ये हिजर कैसे झेला है। ड्रामा परिजात के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि परिजात जो है वो एनी से मोहब्बत करने लग गया, क्योंकि एनी ने अपनी मीठी मीठी बातों से परिजात को अपना गर्विदा बना लिया और एनी को परिजात को देखे बगैर ही बहुत ज़्यादा लगाव और चाव है। वो परिजात की शायरी से बहुत मुतासिर हुई है और परिजात को एक खूबसूरत इंसान समझकर उससे मोहब्बत करने लग गई है। जब परिजात को पता चलता है कि एनी तो एक नाबीना है और वो उनसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो परिजात जो है अपनी बातों पे बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है और वो परिजात जो है वो एनी से जो है अपनी मादरत भी करता है और उससे माफ़ी मांगता है कि जो कुछ उसने माजी में किया है उससे वो गलती में हुआ था, अनजाने में हुआ था। उसके बाद वो दोनों आपस में मामूल पे आ जाते हैं और आपस में बहुत ज़्यादा गपशप करते हैं, मिल बैठते हैं और उनके दरमियान जो उनका ताल्लुक़ है मोहब्बत वाला, वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ान चल रहा है। उसके बाद परिजात जो है वो एनी के आर्ट गैलरी में जाता है। वहाँ पे एनी को कहता है कि अगर तुम मेरा मुजस्समा बनाओगे तो लोग बहुत ही हंसेंगे, क्योंकि मैं तो एक बदसूरत इंसान हूँ। एनी कहती है कि मैं नहीं मान सकती कि इतने खूबसूरत बातें करने वाला शख्स, इतनी खूबसूरत पोएट्री करने वाला शख्स बदसूरत नहीं हो सकता। उसके बाद जो एनी है वो परिजात का मुजस्समा बनाएगी। एनी एक गरीब ख़ानदान की लड़की है, लेकिन उसका एक कज़न है अदनान जो डॉक्टर है और वो एनी से जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। बचपन में एनी भी उसे बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, लेकिन अब एनी परिजात को चाहने लगी है। परिजात जो है कुछ अरसे के बाद
ان کے گھر جائے گا اینی کو پرپوز کرنے کے لیے، لیکن پریزاد دیکھے گا کہ عدنان بھی اس کے ساتھ ہے تو پریزاد کو بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ پریزاد چھلنی دل کے ساتھ واپس آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اینی وہ پریزاد کو بتاتی ہے کہ یہ میرا کزن ہے اور یہ مجھے آنکھوں کے علاج کے لیے باہر کے ملک لے جانا چاہتا ہے، لیکن اینی کہتی ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو پریزاد جو ہے بعد میں اپنے کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتا ہے اور اپنی سرجری کا کہتا ہے۔ ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کی سرجری ہو جائے گی۔ وہ پریزاد جو ہے اپنی سرجری کرواتا ہے اور پھر جو ہے اینی کی بھی آنکھوں کا علاج کرواتا ہے۔ دوسری طرف جو ناہید ہے وہ پریزاد سے اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتی ہے، لیکن پریزاد کی آخری محبت جو ہے وہ اب اینی ہے ہوئی۔ اب ہوگا یہ کہ پریزاد اور ڈاکٹر جو اینی کا کزن ہے وہ آپس میں رقیب ہوں گے۔ اب جب اینی کی آنکھیں ٹھیک ہوں گی وہ دیکھے گی تو دیکھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس جاتی ہے، آیا کہ اپنے کزن کے پاس جاتی ہے یا وہ پریزاد کے پاس جاتی ہے۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے ایسی مزید ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔ پوچھ پریزادوں سے یہ ہجر کیسے جھیلا ہے۔ ڈرامہ پریزاد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے محبت کرنے لگ گیا، کیونکہ اینی نے اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے پریزاد کو اپنا گرویدہ بنا لیا، اور اینی کو پریزاد کو دیکھے بغیر ہی بہت زیادہ لگاؤ اور چاؤ ہے۔ وہ پریزاد کی شاعری سے بہت متاثر ہوئی ہے اور پریزاد کو ایک خوبصورت انسان سمجھ کر اس سے محبت کرنے لگ گئی ہے۔ جب پریزاد کو پتہ چلتا ہے کہ اینی تو ایک نابینا ہے اور وہ ان سے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، تو پریزاد جو ہے اپنی باتوں پہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے اور وہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے جو اپنی معذرت بھی کرتا ہے اور اس سے معافی مانگتا ہے کہ جو کچھ اس نے ماضی میں کیا ہے اس سے وہ غلطی میں ہوا تھا، انجانے میں ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپس میں معمول پہ آ جاتے ہیں اور آپس میں بہت زیادہ گپ شپ کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اور ان کے درمیان جو ان کا تعلق ہے محبت والا وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھان چل رہا ہے۔ اس کے بعد پریزاد جو ہے وہ اینی کے آرٹ گیلری میں جاتا ہے، وہاں پہ اینی کو کہتا ہے کہ اگر تم میرا مجسمہ بناؤ گے تو لوگ بہت ہی ہنسیں گے، کیونکہ میں تو ایک بدصورت انسان ہوں۔ اینی کہتی ہے کہ میں نہیں مان سکتی کہ اتنے خوبصورت باتیں کرنے والا شخص، اتنی خوبصورت پوئٹری کرنے والا شخص بدصورت نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد جو اینی ہے وہ پریزاد کا مجسمہ بنائے گی۔ اینی ایک غریب خاندان کی لڑکی ہے، لیکن اس کا ایک کزن ہے عدنان جو ڈاکٹر ہے، اور وہ اینی سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ بچپن میں اینی بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن اب اینی پریزاد کو چاہنے لگی ہے۔ پریزاد جو ہے کچھ عرصے کے بعد ان کے گھر جائے گا اینی کو پرپوز کرنے کے لیے، لیکن پریزاد دیکھے گا کہ عدنان بھی اس کے ساتھ ہے تو پریزاد کو بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ پریزاد چھلنی دل کے ساتھ واپس آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اینی وہ پریزاد کو بتاتی ہے کہ یہ میرا کزن ہے اور یہ مجھے آنکھوں کے علاج کے لیے باہر کے ملک لے جانا چاہتا ہے، لیکن اینی کہتی ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو پریزاد جو ہے بعد میں اپنے کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتا ہے اور اپنی سرجری کا کہتا ہے۔ ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کی سرجری ہو جائے گی۔ وہ پریزاد جو ہے اپنی سرجری کرواتا ہے اور پھر جو ہے اینی کی بھی آنکھوں کا علاج کرواتا ہے۔ دوسری طرف جو ناہید ہے وہ پریزاد سے اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتی ہے، لیکن پریزاد کی آخری محبت جو ہے وہ اب اینی ہے ہوئی۔ اب ہوگا یہ کہ پریزاد اور ڈاکٹر جو اینی کا کزن ہے وہ آپس میں رقیب ہوں گے۔ اب جب اینی کی آنکھیں ٹھیک ہوں گی وہ دیکھے گی تو دیکھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس جاتی ہے، آیا کہ اپنے کزن کے پاس جاتی ہے یا وہ پریزاد کے پاس جاتی ہے۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے ایسی مزید ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔ پوچھ پریزادوں سے یہ ہجر کیسے جھیلا ہے۔ ڈرامہ پریزاد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے محبت کرنے لگ گیا، کیونکہ اینی نے اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے پریزاد کو اپنا گرویدہ بنا لیا، اور اینی کو پریزاد کو دیکھے بغیر ہی بہت زیادہ لگاؤ اور چاؤ ہے۔
وہ پریزاد کی شاعری سے بہت متاثر ہوئی ہے اور پریزاد کو ایک خوبصورت انسان سمجھ کر اس سے محبت کرنے لگ گئی ہے۔ جب پریزاد کو پتہ چلتا ہے کہ اینی تو ایک نابینا ہے اور وہ ان سے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، تو پریزاد جو ہے اپنی باتوں پہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے اور وہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے جو ہے اپنی معذرت بھی کرتا ہے اور اس سے معافی مانگتا ہے کہ جو کچھ اس نے ماضی میں کیا ہے اس سے وہ غلطی میں ہوا تھا، انجانے میں ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپس میں معمول پہ آ جاتے ہیں اور آپس میں بہت زیادہ گپ شپ کرتے ہیں، مل بیٹھتے ہیں اور ان کے درمیان جو ان کا تعلق ہے محبت والا، وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھان چل رہا ہے۔ اس کے بعد پریزاد جو ہے وہ اینی کے آرٹ گیلری میں جاتا ہے، وہاں پہ اینی کو کہتا ہے کہ اگر تم میرا مجسمہ بناؤ گے تو لوگ بہت ہی ہنسیں گے کیونکہ میں تو ایک بدصورت انسان ہوں۔ اینی کہتی ہے کہ میں نہیں مان سکتی کہ اتنے خوبصورت باتیں کرنے والا شخص، اتنی خوبصورت پوئٹری کرنے والا شخص بدصورت نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد جو اینی ہے وہ پریزاد کا مجسمہ بنائے گی۔ اینی ایک غریب خاندان کی لڑکی ہے، لیکن اس کا ایک کزن ہے عدنان جو ڈاکٹر ہے اور وہ اینی سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ بچپن میں اینی بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن اب اینی پریزاد کو چاہنے لگی ہے۔ پریزاد جو ہے کچھ عرصے کے بعد ان کے گھر جائے گا اینی کو پرپوز کرنے کے لیے، لیکن پریزاد دیکھے گا کہ عدنان بھی اس کے ساتھ ہے تو پریزاد کو بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ پریزاد چھلنی دل کے ساتھ واپس آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اینی وہ پریزاد کو بتاتی ہے کہ یہ میرا کزن ہے اور یہ مجھے آنکھوں کے علاج کے لیے باہر کے ملک لے جانا چاہتا ہے، لیکن اینی کہتی ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو پریزاد جو ہے بعد میں اپنے کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتا ہے اور اپنی سرجری کا کہتا ہے۔ ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کی سرجری ہو جائے گی۔ وہ پریزاد جو ہے اپنی سرجری کرواتا ہے اور پھر جو ہے اینی کی بھی آنکھوں کا علاج کرواتا ہے۔ دوسری طرف جو ناہید ہے وہ پریزاد سے اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتی ہے، لیکن پریزاد کی آخری محبت جو ہے وہ اب اینی ہے ہوئی۔ اب ہوگا یہ کہ پریزاد اور ڈاکٹر جو اینی کا کزن ہے وہ آپس میں رقیب ہوں گے۔ اب جب اینی کی آنکھیں ٹھیک ہوں گی وہ دیکھے گی تو دیکھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس جاتی ہے، آیا کہ اپنے کزن کے پاس جاتی ہے یا وہ پریزاد کے پاس جاتی ہے۔ تو دوستوں ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے ایسی مزید ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔ پوچھ پریزادوں سے یہ ہجر کیسے جھیلا ہے۔ ڈرامہ پریزاد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے محبت کرنے لگ گیا کیونکہ اینی نے اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے پریزاد کو اپنا گرویدہ بنا لیا اور اینی کو پریزاد کو دیکھے بغیر ہی بہت زیادہ لگاؤ اور چاؤ ہے۔ وہ پریزاد کی شاعری سے بہت متاثر ہوئی ہے اور پریزاد کو ایک خوبصورت انسان سمجھ کر اس سے محبت کرنے لگ گئی ہے۔ جب پریزاد کو پتہ چلتا ہے کہ اینی تو ایک نابینا ہے اور وہ ان سے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، تو پریزاد جو ہے اپنی باتوں پہ بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے اور وہ پریزاد جو ہے وہ اینی سے جو ہے اپنی معذرت بھی کرتا ہے اور اس سے معافی مانگتا ہے کہ جو کچھ اس نے ماضی میں کیا ہے اس سے وہ غلطی میں ہوا تھا، انجانے میں ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپس میں معمول پہ آ جاتے ہیں اور آپس میں بہت زیادہ گپ شپ کرتے ہیں، مل بیٹھتے ہیں اور ان کے درمیان جو ان کا تعلق ہے محبت والا، وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھان چل رہا ہے۔ اس کے بعد پریزاد جو ہے وہ اینی کے آرٹ گیلری میں جاتا ہے، وہاں پہ اینی کو کہتا ہے کہ اگر تم میرا مجسمہ بناؤ گے تو لوگ بہت ہی ہنسیں گے کیونکہ میں تو ایک بدصورت انسان ہوں۔ اینی کہتی ہے کہ میں نہیں مان سکتی کہ اتنے خوبصورت باتیں کرنے والا شخص، اتنی خوبصورت پوئٹری کرنے والا شخص بدصورت نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد جو اینی ہے وہ پریزاد کا مجسمہ بنائے گی۔ اینی ایک غریب خاندان کی لڑکی ہے، لیکن اس کا ایک کزن ہے عدنان جو ڈاکٹر ہے اور وہ اینی سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے۔ بچپن میں اینی بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتی تھی، لیکن اب اینی پریزاد کو چاہنے لگی ہے۔ پریزاد جو ہے کچھ عرصے کے بعد ان کے گھر جائے گا اینی کو پرپوز کرنے کے لیے، لیکن پریزاد دیکھے گا کہ عدنان بھی اس کے ساتھ ہے تو پریزاد کو بہت زیادہ غصہ آئے گا۔
परिजात छलनी दिल के साथ वापस आ जाता है। उसके बाद जो है एनी वो परिजात को बताती है कि ये मेरा कज़न है और ये मुझे आँखों के इलाज के लिए बाहर के मुल्क ले जाना चाहता है। लेकिन एनी कहती है कि हम गरीब लोग हैं, हमारे पास पैसा नहीं है। तो परिजात जो है बाद में अपने किसी डॉक्टर से रब्ता करता है और अपनी सर्जरी का कहता है। डॉक्टर कहता है कि आपकी सर्जरी हो जाएगी। वो परिजात जो है अपनी सर्जरी करवाता है और फिर जो है एनी की भी आँखों का इलाज करवाता है। दूसरी तरफ जो नहीद है वो परिजात से अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती है, लेकिन परिजात की आखिरी मोहब्बत जो है वो अब एनी है हुई। अब होगा ये कि परिजात और डॉक्टर जो एनी का कज़न है वो आपस में रकीब होंगे। अब जब एनी की आंखें ठीक होंगी वो देखेगी तो देखते हैं कि वो किसके पास जाती है। आया कि अपने कज़न के पास जाती है या वो परिजात के पास जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए। अल्लाह हाफिज़। पूछ परिजादों से ये हिजर कैसे झेला है। ड्रामा परिजात की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि परिजात जो है वो एनी से मोहब्बत करने लग गया, क्योंकि एनी ने अपनी मीठी मीठी बातों से परिजात को अपना गर्विदा बना लिया और एनी को परिजात को देखे बगैर ही बहुत ज़्यादा लगाव और चाव है। वो परिजात की शायरी से बहुत मुतासिर हुई है और परिजात को एक खूबसूरत इंसान समझकर उससे मोहब्बत करने लग गई है। जब परिजात को पता चलता है कि एनी तो एक नाबीना है और वो उनसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, तो परिजात जो है अपनी बातों पे बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है और वो परिजात जो है वो एनी से जो है अपनी मादरत भी करता है और उससे माफ़ी मांगता है कि जो कुछ उसने माजी में किया है उससे वो गलती में हुआ था, अनजाने में हुआ था। उसके बाद वो दोनों आपस में मामूल पे आ जाते हैं और आपस में बहुत ज़्यादा गपशप करते हैं, मिल बैठते हैं और उनके दरमियान जो उनका ताल्लुक़ है मोहब्बत वाला वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ान चल रहा है। उसके बाद परिजात जो है वो एनी के आर्ट गैलरी में जाता है। वहाँ पे एनी को कहता है कि अगर तुम मेरा मुजस्समा बनाओगे तो लोग बहुत ही हंसेंगे, क्योंकि मैं तो एक बदसूरत इंसान हूँ। एनी कहती है कि मैं नहीं मान सकती कि इतने खूबसूरत बातें करने वाला शख्स, इतनी खूबसूरत पोएट्री करने वाला शख्स बदसूरत नहीं हो सकता। उसके बाद जो एनी है वो परिजात का मुजस्समा बनाएगी। एनी एक गरीब ख़ानदान की लड़की है, लेकिन उसका एक कज़न है अदनान जो डॉक्टर है और वो एनी से जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। बचपन में एनी भी उसे बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, लेकिन अब एनी परिजात को चाहने लगी है। परिजात जो है कुछ अरसे के बाद उनके घर जाएगा एनी को प्रपोज़ करने के लिए, लेकिन परिजात देखेगा कि अदनान भी उसके साथ है तो परिजात को बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। परिजात छलनी दिल के साथ वापस आ जाता है। उसके बाद जो है एनी वो परिजात को बताती है कि ये मेरा कज़न है और ये मुझे आँखों के इलाज के लिए बाहर के मुल्क ले जाना चाहता है। लेकिन एनी कहती है कि हम गरीब लोग हैं, हमारे पास पैसा नहीं है। तो परिजात जो है बाद में अपने किसी डॉक्टर से रब्ता करता है और अपनी सर्जरी का कहता है। डॉक्टर कहता है कि आपकी सर्जरी हो जाएगी। वो परिजात जो है अपनी सर्जरी करवाता है और फिर जो है एनी की भी आँखों का इलाज करवाता है। दूसरी तरफ जो नहीद है वो परिजात से अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती है, लेकिन परिजात की आखिरी मोहब्बत जो है वो अब एनी है हुई। अब होगा ये कि परिजात और डॉक्टर जो एनी का कज़न है वो आपस में रकीब होंगे। अब जब एनी की आंखें ठीक होंगी वो देखेगी तो देखते हैं कि वो किसके पास जाती है। आया कि अपने कज़न के पास जाती है या वो परिजात के पास जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए। अल्लाह हाफिज़।